علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم مولانا صاحب, بس معذرت کریے اس کا. یہ کیسے مطلب یہ ساری دوائی ایک وقت میں استعمال ہوتی ہے یا کہ ایک ختم ہو جائے دوسرا استعمال کرے؟ کہ مطلب ساری بس صبح و شام کی سب استعمال ہوتی ہے یا ایک کورس ختم ہو جائے دوسرا شروع کریں؟ اس کا طریقہ بس اگر بتائے تو بہت شکریہ. اور دوسرا بات یہ 15 دن کے پہلے کا کیا مطلب ہے نا, اس اگر سمجھایا کرے تو بہت بہت شکریہ.